فیصلآباد شہباز قمر منہاس میکینیکل فٹر محمد سلیم گجر کی ریٹائرمنٹ پارٹی پہ ریلوے انقلابی یونین اوپن لائن رجسٹرڈ کے مرکزی قائدین کی فیصلآباد آمد. فیصلآباد ریلوے اسٹیشن پہ چودھری، زہد، عاشق، منہاس، وسیم خان کی قیادت میں ریلوے ملازمین کا ان کا پرجوش استقبال کیا. ریٹائرمنٹ پارٹی کے پروگرام میں سلیم گجر کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کیا. ایف او ڈی فیصل آباد جناب اشفاق احمد ریلوے کے لیے ان کی خدمات کو سراہا. مرکزی صدر چودھری عنایت علی گجر، جناب رانا محمد اکبر کھوکھر، محمد عمران کھوکھر، علی مردان، شفیق احمد تنولی نے محمد سلیم گجر کو ریٹائرمنٹ پہ مبارکباد دی. ریلوے ملازمین کے مسائل پہ خصوصی گفتگو کی، ان کے حل کی یقین دہانی بھی کرائی. مرکزی قائدین نے بانی یونین محمد حنیف کھوکھر مرحوم اور عاشق حسین چودھری مرحوم کا بھی خصوصی ذکر کیا. چودھری عاشق حسین منہاس کے کاموں کو، ان کی خدمات کو آج بھی یاد رکھا جا رہا ہے.